السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها ألا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد يقول الله تعالى وتبارك في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نون والكلم وما يسطرون ما بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اجعل القرآن العظيم ربي قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجل أحزاننا وذهب همومنا وغمومنا اللهم أنس وحشتنا في قبورنا اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا من النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ربنا لا
تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا من بلائك قبل ذلك ربنا لا تسلط علينا من لا يرحمنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم اشفنا بشفائك ودوائنا بدوائك اللهم اشف أمراض الحاضرين اللهم اشف أمراض الغائبين اللهم اشفنا فإنك خير الشافين اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم احفظنا يا حفيظ يا فياض من جميع البلايا والأمراض اللهم أصل الشباب المسلمين اللهم أصل النساء المسلمين اللهم أصبنا حسابا يسيرا اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين چکھائیسا نکی چھئی وط رٹن گچھے فرض سنات چکھائیسا نکی چھئی وط رٹن گچھے فرض سنات جزات باغ جنات رٹن گچھے فرض سنات جزات باغ جنات رٹن گچھے فرض سنات خدایلی ماں سوا گو کن اللہ تتستا چام کوئی نا وحدت رٹن گچھے فرض سنات شام کوئی نا وحدت رٹن گچھے فرض سنات چسوئی معبود واحد کرن مبعوث شاہید چسوئی تگو نور نبوت رٹن گچھے فرض سنات تگو نور نبوت رٹن گچھے فرض سنات چھو مذہب دار افسر مرشد سون رہبر
مرشد سون رہبر نبی با شان شوکت رٹن گچھے فرض سنت نبی با شان شوکت رٹن گچھے فرض سنت ونا ہر بارن ور صحابن پیروی کار سپن تائب زبدات رٹن گچھے فرض سنت سپن تائب زبدات رٹن گچھے فرض سنت ابتدا سندر سری تعریف تمہیدات بزرگی برتری خالق کائنات سق انگنت درود و سلام درود و رحمت درود و برکات کائنات کس راہ بری کامل جناب نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم حمد و ثنا درود سلام پت اللہ تعالی سن فضل و کرم شامل حال ست مسلمان اللہ تعالی سندس گھرس اندر جمع اور اللہ تعالی سے کرو زار پار پروردگار کرنی سمن پن دربار قبول مسلمانوں کائنات اندر انسان ساری خود بڑ زیور سگو اخلاق اور کائنات اندر اس اخلاق کس اعلی معیار اس پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مسلمان آج تچھو یسن پنجائی بناوی لکن ہی دن دلن اندر تل شیم سن خطر ضروری یہ کرتیم اخلاق پن زندگی اندر انج کوشش ام کائنات اندر امس گاشر گاشدار پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یلیس امن اخلاقن ہز کت کران اور تچھ یہ ذہن اندر یہ کت یون کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام امام امام الکائنات امام المرسلین اور یم سن تربیت تمام رسولن ہیں اور خاص کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امن تربیت امن تزکیہ یہند اخلاق یہند کردار یہ نمونہ اور امن چھ پروردگار افضل سانچ سندر بناون کائنات سندر چونکہ رسولن ہند مربی آسن پروردگار اوی موجب چھ قرآن مجید اندر ز قسم کھیت پروردگار کرن بیان ز قسم کھیت پروردگار کرن بیان اخلاق مبارکن ہز گواہی پروردگار قرآن کرن بیان تبنون والقلم وما کائنات سندر چھ قلم و قسم کھیون پروردگار میاز چھ قلم و قسم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی ایم قلم ست لکھن چھ یون یا رسول اللہ یا ایم قلم ست لکھن ول چھ لکھن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پتن مات بنعمت ربک بمجنون ناز دنیا چون نیچ ڈلمت نعوذ باللہ ناز مک کرے چون نیچ مجنون نعوذ باللہ یچ دیوان نعوذ باللہ
مگر مانت بنعمت ربك بمجنون سنا شب رب سن فضل ست مجنون يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن لك لأجرا غير ممنون چان خطر ساجر رب سن طرف یس اجر ذات ختم گچی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور وإنك لعلى خلق عظیم سازشیم اخلاق سلامی آرس پڑے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچی اخلاق کلامی آرس لیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوچ کائنات سندر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کرن قرآن مجید اتباع کرن یمس ویوس کرن پروردگار اویل پرسکائی شردی اللہ تعالیٰ نحاس ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کر تو اخلاق بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ تہج اخلاق کرتو بیان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمو قرآن بیان ابن کان خلق القرآن چلتا پھرتا قرآن مجید محمد رسول اللہ یعنی قرآن کا اگر عملی نمون گس اگر قرآن کا عملی نمون چوچن سوس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ پن زندگی اندر عملہ بن وال اپنا بن وال قرآن مجید محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور یم اخلاق اس کائنات اندر ساروی کھوت زیادہ لبن یون محمد رسول اللہ صرف نو قرآن مجید یوت کرن بیان بلکہ تمام آسمانی کتاب چاہے تورات چو زبور انجیل صوفی ابراہیم صوفی موسیٰ یمن سارنی اندر چھ کرت بیان اخلاق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ یمن اندر چھ موجود یسار عطا بن یسار بیان کر رحمت اللہ علیہ تبن دو سمکھو سکتا عبداللہ بن عمر بن یاس رضی اللہ تعالیٰ نوست کرم سوال تبن سے عمر میں ونت کم تعریف کم نمون شکائنات سندر کم خلاق شایت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سان کم صفات بیان کرمت باقی کتاب اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس متعلق پروردگارن کم اخلاق چ بیان کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس متعلق یم قرآن اندر تی باقی کتاب اندر تی دپن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن بیان دپن بوانے بوز قرآن مجید اندر یوس آیت یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا اے ٹاٹھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں قرمک مبوس کائنات سندر گوا بنائیت خوشخبری دنوال کھوچنا ونوال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تھی پوچھی ام تعریف تورات سندر تی بیان کریت یہ تو یوتن بلکہ ساس آس عرب خطر قل عرب کلکن خطر آس قل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ساس کائنات سندر میون بند تو رسول اور تم سننا آواز متوکل توکل کرنول بزاج زلجلال حضرت اللہ جل شانہ و جل ذکرہ یعنی قرآن مجید یوتن بلکہ باقین کتابن اندر تی صفات باقین کتابن اندر تی اخلاق مبارک بیان کرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
بے کیا لیکھت یہ الفاظ تھے بخاری کے حوالے لیس بفضل ولا غلیظ ولا سخاب بالاسواق ولا يدفع سیئت بالسیئت ولکن عفو ویصفا ساس کائنات سندر سو پیغمبر ساسن بد اخلاق ساسن سخت مزاج ساسن بازر سندر ساسن بازر سندر بڑی بڑی کتھ کرنول ساسن بڑی بڑی کلام کرنول بازر سندر ساسن برائی برائی سے جواب دیون ساس معافت در گزر کران مسلمانو طلاقہ سندر روزن والو یہ جمعہ پڑھن والو یم چھ باقی کتابن اندر ہوئیت اخلاق مبارک محمد سخت مزاج آسن سخت مزاج گوس مسلمان آسن سو آسن بد اخلاق پنس بائس آسن برا الفاظو کلام کرن سو آسن پنس بائس غلط الفاظو نام ونن سو آسن برا القاب بلاوان کیا سو محبت سان آلو کرن جگرا گس مسلمان سن آسن شیو یہ گس مسلمان سن آسن کردار سو آسن بازر سندر بڑی کلام کرن وول تل سا یتن چو محمولی لکڑ مارکیٹ ہے بڑی بڑی کلام کرک انسان چو گاہے باسا لڑائی مچ چلے یہ اخلاق سو مسلمان سن کردار یہ اس پنس پانس آسن نبی سن امتی ورن تم سن آسن یہ کردار تو اخلاق سو آسن بازر سندر گوڑ رکنی بلنے رکن آسن مجبوری سبب سو آسن بڑی کلام کرن سو آسن کرک دنو ناز اپرچ اگو مارکیٹ سندر کنچ دکان دا اگو فضول بہمو اپر دیمون کورین تی پاکن ام چنا سانی ماج بین پاکن امن تی دیمون پاکن اس چون کردار آس دے بیاش نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ساشن برائی برائی سے دیون جواب بیاش معاف کرن در گزر کرن یہ کردار امتی ونن والو یہ امتی اس کردار امتی ہمیں انداز کے اچھے بدلے ہن وے اچھے دپن مے تراؤن ٹاپ بہ تراو ز ٹاپ واپس مول چھ نیچیس کرن نصیحت تو وصیت مرنے ویس ہمسائن سے لڑوئی سو مسین ہمسائن میں سے چل ام تراؤنے مے تنگ ٹاپ مے شہلی قبر تے لیے واپس رہے ز ٹاپ تی دس کالس مکلزن لڑوئی چھ وصیت گاسن چھ مسلمان پانوان لڑائی خطر وصیت کر یہ چھ برائی برائی سی تی جواب یہ دیو یہ چھن درگزر تا معاف یون کرنے مال از غلطی کرمز نے چھ چھ یون سزا دے ہمسائے چھ ہمسائے اس پر دشمن بوئی چھ بوئیس زیادتی کرن خطر تیار مگر دعویٰ چھ میون چھ پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانو یہ باقین کتاب بنا یہ تو یوتن بلکہ چھ کائنات سندر خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نا دیون شہادات خدیجہ رضی گروا جن ٹوڑ گروا جن محمد یل گوڑنی چھ وہی گئی نازل نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آس کھوچن کے شاسار ور یہ زیاد پریشن اس حال عالم سندر آئی گر اے خدیجہ زمبیلونی میں تراؤں صادر میں تراؤں کمل میں شباسن زو خدر خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نہا نسج گو یہ واقع پیش میں شباسن زو خدر جانو خدر خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تم کیا کرنا اس بیان تسلی دو دیس دم نظمیان سردار سرتاج کلا ابشر فواللہ لا یخزی کلا وابدا تو روز از خوش میان سردار سرتاج سکرین ذات زایا پروردگار سکرین زایا پروردگار زائی کرین پروردگار بے کیا جی واللہ انکا لتصل الرحم میں نے رب سن قسم چل چک سلا رحمی کرن وال چل چک پوزوانن وال چل چک توکل کرن وال
تچک لوکن یون بوج تلن وول تچک لوکن آسانی کرن وول تنگ دستس مدد کرن وول مہمان نوازی کرن وول پوز ونن والن سادن وول تن حض کری زائی پروردگار یا رسول اللہ یہ اخلاقی کرن بایا یمس یم کال تمس حض کری زائی پروردگار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئی پن مکی قریش مکی یم دشمن یم ساتن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کر الی آیت گئی نازل وانذر عشیرت الاقربین نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے صفا پہاڑی پہ پت بلائے پت کروک بایا حل وجدتمونی صادقا او کاذبا اے من کے لوکو میون فرمان بوزن والو حل وجدتمونی می سجی بری گزر تو اندر تو کیا لبون محمد رسول اللہ صادقا او کاذبا پوزور کہ نعوذ باللہ پوزور دبن سار وی و نہ کی زبر اصل بیوت صداقت پے کر یا رسول اللہ امانت رین پے کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناز تو چن زانتی من متافس تو چن زانتی امانت اس خیانت کرم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اچھا بزن ونو پت کن سے لشکر حمل کر تاز ون پوزیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیاز ما خرجنا علیک الا صدق سن زران زہت پاز بار یل تی ونو تیرا ز ونو پوزیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل حلق البادشاہ یل حرق البادشاہ خط سون نبی رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم یعنی بادشاہ روم سن خط سوز نبی رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم بجس محمد رسول اللہ ولان ایمان ولبن مسلمان ام ساتس مکی کے تاجر روم سندر ام نیمے رٹے ایمان داروس ابو سفیان بن حرب بڑ دشمن اسلام بڑ دشمن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ امین بلائی دربار سندر امچی کیا ساتھی امان دبو آکی تو اندر جواب دی باقی روزو پوچھنے اگر ان اپوزون تو جھٹلو جن اگر یہ اپوزون کنشے تو جھٹلو جن پوچھنے تو جزے میں ازون اپوز بہرحال ابو سفیانہ برون کو کیونکہ وہ سردار ابو سفیان اس پر ہر کل بادشاہ تب نہ سے ابو سفیان من عرب میں من تاخشیز تو اندر مکہ سندر کوستان صاحب درامت اس یہ میں انداز ہے میں انداز شوان میں من تمس متعلق تمس شاز افضل تہمت لجمس افضل تہمت شاز لجمس استام تمس پر ہم دبن سلام اللہ زہن اپو سن ونمت بلکہ جو صادق تعمیر تم اسلام کا تم نہ چھ اپو ونمت اور تم کرنس بیان یقول عبد اللہ سکا مکش حکم دیون سکا وانن کیا دعوت کیا تم سن تم من سو بو سو پیان تم نہ یقول عبد اللہ وعد ولا تشرک به شیئا کنس خدا اس کری عبادت یک تا زنیون پروردگار کنی رش دیو گوائی تمس مزانیو کا شریک واترکو ما یکولو آباؤکم یہ پنن مالن تا ماجن نشو بوزمت جترائیو یہ تیوانن شو وجدنا علی آبانا نادا سلم مول کرن موج کرن مسا کر تک لی دیا بھئی مسا ون بکاری تی میں قرمی مال ماجے مسا کر تک لی دیا بھئی مسا من بکاری تی میں قرمی مال ماجے سرٹ حکم خدا حکم پیمبر بزرگو بس یہ مئی چیز مئی مولی انور کرم بیان رحمت اللہ علیہ بن سرٹ حکم خدا حکم پیمبر بزرگو یمز بس یہ مئی چیز مانی تم
وت کمالس تمو روٹ قرآن حدیث تمو ون وجدنا علی آبانا اسلوب بابی کرن اسلوب ددی کرن ناز پت وت آئی کرن اس کیا ضروری نو دعوت رٹو تمن اس یہ چیز تم بدل اعلان کرن وال تم دپان شرحبر مومنن واللہ کتاب اللہ رسول اللہ شرحبر مومنن واللہ کتاب اللہ رسول اللہ چھم یہ تراوان چھم گمراہ کتاب اللہ رسول اللہ چھ قرآن حکم فرماوان طریقات مصطفیٰوان کرن کیا کیا پرن کیا کیا کتاب اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے تم بے آچوانن ویامرنا بالصلاة والصدق ولا فاف وسل سوشوان پوزونیو نماز پڑھو پاک دامن کریو اختیار پان ون کریو سلا رحمی یہ ہر کل سندس دربار سندر مکوک بوڑ سردار ون قریشن بوڑ سردار ون ابو سفیان سہ نیکی ہن حکم دیوان اخلاق حکم دیوان سلا رحمی حکم دیوان پوزوان حکم دیوان یہ گو تم تعریف ہم گار تشکار پن گئے کتھا مگر آج نظر دیوان آج مسلمان ہیں انداز ہر کل بادشاہ یہ بوس ہر کل بادشاہ ون زبنس ہے ابو سفیان اگر سو پوز شکوان بوز اس لوکن پر اپوز گنڈ سگنڈ اپوز پروردگار اس پر تیزا اللہ تیمس اپوز جلنے تیم اپوز کنس متقونی زا اللہ تعالیٰ اس مطلق تیمانی اپوز بیل سو یمن چیزن یہ حکم سے کرن پوز ون پاک دامن نماز پرن سلا رحمی تل سو برحق ان قریب ما بن سی یمی جائی ہوں ان قریب بن سی یمی جائی ہوں تی بادشاہ آئے اگر بزندہ سامی اموک تمستان گسن بکارا تمسن ملاقات یو تو یوتن بچھلا تمسن پائی مبارک تمس نش واتا تم سند پائی مبارک چل ہر کل بادشاہ کر بیا بوجھت وچا تو تیل کیا حالت آ یہ بوجھت ہر کل بادشاہ کر بیان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بہرحال یہ پہ اکہ دہ سہ تجارت اس کر با محمد سمس نا صاحب مخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ آو دربار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکو لگ تعریف کرن لکو دب یا صاحب مخزومی آمد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمتن کرنک بیان ان عالمکم بھی بشتن تول خود زیاد زانن صاحب مخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا جو اس میں سے تجارت کر رہا ہے تہند کھت بہتر زان مجھ سے تہند کھت بہتر امہ سند علیم تم کر بیان دب لوگ یہ میون مول موج بلا یا رسول اللہ فدا فامی و ابی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یا شو پوزوان یعنی تو زنی میں ساروی کھت بہتر ہل جاہلیت کس دور سندر میں ست کاربار شریک اسو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سازو سک ساروی کھت بہترین شریک چکشیرون شریک نہیں چکشیرون شریک بروس چھنا آسان دربار ما کور ہے لچ وادس ما قسم امانت دار چھن نظر گس یہ چھ خیان تھیو شریک چھن شریک اس پر یقین کر مگر سازو سب بہترین شریک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنا سے ذات کر مزمین مخالفت نہ چھ ذات مزمین سے لڑائی
زہنس سے لڑائی چھوڑی زہنس سے مخالفت کرمس میں نہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام خدا بھی ات حدیثس کرن اشارہ دبن صاحب اس معاملات ان آسانی بے اعلی اخلاق کرن گواہی پیش در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ چازش تیت اعلی اخلاق چنانچہ زہن مخالفت کرن چنانچہ زہن اوری اور کرم چنانچہ زہن لڑائی سمس میں سے بدکلامی کرمس میں سے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہودی بڑھول موس مدینہ صدر عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مز بنیو ایمان کو واجہ اخلاق مبارک محمد رسول اللہ یہ کرم پنن ایمان بایا تبن بیلی یل مدینہ صدر محمد صلی اللہ بہت گوس وچھ اچھائی زبان مبارکس پر الفاظ نبی رحمتن کر بیان اس لکن کرن نصیحت بچس بوزن افشو السلام بینکم یا افشو السلام پان ون جو سلام کرن پان ون جو سلامتی دعا کران واتی متام پان ون جو کھن چن کرن انتظام یعنی پان ون جو کھانا ون ول تی چانا ون ول بنان وسل الارحام بے جو پن نام یعنی پن رشت بن جوڑن ول سل الارحمی جو بن کرن ول وسلو باللیل والناس بنیام تو یہ جو روز نماز پڑھن تن سات یہ لوکاس نارام سندر یہ لوکاس شنگ تو یہ جو روز نماز پڑھن تدخل الجنت بالسلام داخل گچو جنت سلامتی سان نصیحت کرن یہ شواز پڑھن لوکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن سلام کرن بیان میں بوز یوتی واز تو میون ایمان یس یہودی عالم چونکہ امس طور فکر ہے یہ دعوت چھ کیا دعوت اور دعوت اس اندر کیا کر حالانکہ اس باسن معمولی الفاظ مگر یمن اندر چھ واریہ بوڑ واز یمن اندر چھ بوڑ الفاظ یمن اندر چھ بوڑ واز نصیحت اگر کنس سمجھن تک جنت اس ووت جنت اس تام ووت امی اکی حدیث اگر امس فکر تر امس تر فکر تیمیون ایمان اور عملاون ولت اپناون ول بنو اس چھ واریہ واز بوز واریہ نصیحت بوز مگر تتی مسلمان یتن ووس نہ زندگی بدلاون نہ اخلاق بدلاون نہ وطیر بدلاون نہ پکن بدلاون نہ وتھن بدلاون نہ بہن بدلاون نہ پن گر سسٹم بدلاون نہ پن چیز بدلاون زندگی اندر پن زندگی اندر ام سن بیزدی ہند کارن بن تو اسلام سے عزت کورمت آتا رب دپن عزت اللہ تعالیٰ سن خاطر عزت رسول سن خاطر عزت مومن خاطر آز تس بن خیر کردار اپنا آز تیس مقام آز تیس عزت آز تیس بلندی مگر کاش سے اسلام نزدیک کاش سے یم اعلی اخلاق پن زندگی اندر آن انس ابن مالک کرن بایا یہ اس اٹھن یا دہن وری اٹھن یا دہن وری امس بننی خادم رسول اللہ صلی اللہ علیہ پن ماجن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہان دپن یاز شیون نچو حوال یاز کری خدمت یا رسول اللہ پردک حکم یا نازل کر اوی کروز بیان ونی گو پردک حکم نازل من نیر اے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نتا اٹھن یا دہن وری انرود یا در خدمت رسول اللہ دپن پیالوس پھٹن بانوس پھٹن کن ساتن ازواج متحرات اس ونن اے یہ کیا گو دپن نبی رحمت سن بیان اسم کریو بیستی امس مہ ڈانٹو امس مہ مانو اور یور یہ اس مقدرس ام سندے ہاتھ پھٹن تو پھٹ امس مہ کرو زیادتی دیم انس کرم بیان رضی اللہ تعالیٰ نو دبل لم یکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبابا ولا فحاشا ولا لعانا کان یکول لعہدنا اند المعتب ما لہو ترب الجبین
نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ذات بروانان بربل استوانن نازم بہود الفاظ ونن نازم لان دک لفظ استعمال کرن عام حالت اندر کن سا دعا سندر کس گو الگ البت ات پر عام حالت اندر اس محمول چیزن پر لانت کرن استعمال عام حالت اندر اس بہود الفاظ کرن استعمال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس ذات میدان تان یعنی بیزتی بیزتی سے اس کرن اور یل کس ونہن تمس ونان بس چون جبین گھن خاک آلود چون جبین گھن خاک آلود اور ساری خود بڑ ون ام پت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم انس گسا فلان شے مے دمس بگاسے نہ بگاس نہ مگر دلس من رسوم بگاس ب زبانونم بگاسے نہ البت دراوس بٹس مدین کس بازار سندر کیم بچ گندن بت لوگ زید گوس آوری چھوڑا گندن سچن پت کن گئی مے گردن تھا میل نظر دچ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ مگر مے دب من ڈانٹن مگر لبائی مبارکن پٹس مسکراہٹ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم بد کروں بیان یا انیس اے میانی انس رضی اللہ تعالی میانی گبرا عظم تہائی سوامر تو کا توڑ گسی اوڑ میں ونمائی دپن ہم پدراو اس سکام کرم یس میں بیان اس کرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ نیر گاس انس کر سکو چکا ونی ایتی ایتی اگر یہ حالت آس ایتی کرنے سوار یہ زیادہ ونی سوڑی اوڑ بدرت پت ونی سوانی کرکو مگر دپن لبھائی مبارکن پڑس مسکرات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عمر کرن بیان یہ دیون گوئی دپن لم یکن رسول اللہ فاہشا ولا متفیشا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اسن بےہود گفتگی کرن وال سو اسنا مقادی اور نوزا کمیش کوشش کران بےہود الفاظ من کوشش اسن کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور وَإِنَّهُ كَانَ يَقُولُ إِنَّ خِيَارُكُمْ أَحْسَنُكُمْ أَخْلَاقًا تو اندر چھ بہترین سو انسار یم سن اخلاق آسن روچ یم سن اخلاق آسن اصل سو چھ تو اندر ساری کون زیادر اصل انسان ترت انسان یہ تو یوتن پنن گرواج ہیں حضرت صفیہ بنت حائی رضی اللہ تعالیٰ نہ کرن بیان تپن مشن کائنات سندر وچھ متعی ما رأيت آدن آسن خلقا من رسول اللہ اخلاق سندر چھن میں توتا روت وشمت کا یوتا میں اخلاق سندر چھو وشمت روت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چپانے نگار واجے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اور سخاوت سندر اوش برون روڑ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دپن رابیت جابر بن عبداللہ دپن ما سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیئن قطقا فقال لا ذات آشتا شوشمت کوئی من کان چیز یوڑا اس نبیان فرمو صلی اللہ علیہ وسلم بچوین ذات شکن وزن یلی آسان اوس اویلیبل تیلی اس دیون یلی آسان اوس تیلی اس خاموشی اختیار کرن محمد رسول اللہ نوشت ونن سویلو سیون دنوالی اس بنن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم انس ابن مالک کرن بیان دبن اکدام شخص آت انو سی اسلامی کرمت قبول اسلام قبول کرن خطر دپن باز کرا اسلام قبول مگر بچوز غریب یا رسول اللہ میدی تو کی مال دبن امیز جو تیوت مال یوتا دن پہاڑن درمیان یوز گاٹی یوتا تندروات مال یعنی جب تیوت اوت کور ساتا محمد رسول اللہ یل پنس کم قوم سندر ووت ام دب یا قوم یاسنمو فإن محمد یوتی آتا من لا یخش الفقر
مے کر تیوت عطا میان قوم تی کریو اسلام قبول تیوت دتنم نبی رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم مے رود نو ون غریبی ہندر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پنن یارن کرن پنن ات معاملہ سندر تمن یمون اسلامی کرمت قبول زاس نور یور وان اگدون اکی خاتون صادر واریہ رو صادر یہی کرن پیش نبی رحمت صلی اللہ علیہ سہل بن سعد کرن بیا دپن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اصل صادری لاجی کی گئی خوش کی رز مگر یارو اندر گوخ یار کھڑا صحابو اندر گوخ صحابی کھڑا دپن یہ صادر حض لجم خوش یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب کرس تے مانن ول بیا دپن یس نہ کی چھوئی نہ لاسان تس والان تن سور پا یس نئی نال آسان تس والان تن ژور پاٹ ذات گارس ماچ باوان رحمت للعالمین ژور پٹ لاگن تمس محمد پتن حمامس پہ اچھ پہ حمام پہ وان سانہ من بنے حمام تمہیں تمے انداز اچھ پہ حمام پہ آئے فلانس کور نا مے پہ مدد نسا نا تھود ووتمت حمام گئی پوز بنو حمام مگر یہ گھس وشنیر خطر ات گھس نا غبت گھن ات گھس نا پہ تم چیز گھن یمو سب چانے عمل ضایع گھن تی چیز نا مگر یس نا کی نلسان تس والان تن ژور پاٹ ذات گارس ماچ باوان رحمت للعالمین بی دن بچتن کھاوان تو چاوان پان روزان روزدار مگر فاقگی ہند شک نہ پاوان رحمت للعالمین بی دن تھک دیوان یا مت چڈیشان بور والا سڑک پیٹ از تراہم شاندارار رحمت للعالمین مگر تم سات تاز تن اہل لکھ نا اہل بے زان انسان کن چھکان تی زن وطان مگر یور ہر دم پوش وتھران رحمت للعالمین اسلام سے نقصان یسن واتن تم تم سات تاز تہ تم کام کر نقصان واتن یہ مسلمان شایا نشان لٹ کر گزارش لٹ کر گزارش محترم مشتاق صوبن تیری صوبن مگر کہین مانن ہے پرین ویڈیو مت کھڑ تو کیا ضرورت پرین ویڈیو کھڑ کیازن مسلمانس نقصان واتن کیازن تھی واتن مسلمانس تکلیف کیاز پرین ویڈیو بی کھاڑن کیاز پرانی کلپ بی کھاڑن سوشل میڈیا کیا درس یمو سی پنہ چینل برو پکن تو پن پیج برو پکن خطر بیسن زندگی دعوس لاگن اد گزارش کر مت کھڑ تو ہے مت کھڑ تو مت واتن تو تکلیف مت کر تو ات معاملس اندر بی تنگ مت واتن تو تم انداز بی مصیبت یم انداز پت کن ہو مت کھڑ تو یم کلپ اچھ گزارش کر واتن تکلیف مہ کھڑو پرانی کلپ مہ کرو اپلوڈ تم سوشل میڈیا نئی نئی تبلیغ اویلیبل کھڑو مہ کھڑو پتم تبلیغ ضروری کیا گزارش ادبن ادبن گزارش تم پیج والن تو تم یوٹیوب چینل والن بار بار بی رپیٹ کر مگر یہ اس کردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مونگ نبی رحمت سسم سے انکار کرن پن یہ صادر تجکے سوڑے سدیامت یہ کرک پنس ساتھی اس پیش
امہ دربار مجلس اندر درو نبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یارو کروز بیان دپسایو چھ کیا گوئی یہ گئے اصل بیو ضرورت محمد رسول اللہ آزو ضرورت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چھ کیا دلیل گئی چھ منجس امیس کروار یہ صحابو مگر ام کر بیان دپن رجو تو برقت ہین لبی سہن نبی صلی اللہ علیہ وسلم یلی نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برکت امید مجمع نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم لعلا وقفنو فیہا تاکہ بیم کفن دینات صادر اندر بشس کفن خطر تھا بنی صادر ات کفات صادر اندر دن پنن اولاد کفن یلی ام دنیا نیربا اوہ حسمی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم علاو چیزی ہوتن بلکہ یہ ضرورت ہو ساسن تیتوز دیون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگداو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اس دربار ساند نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کرن بیان ابو ہریرہ شرابے ہے جیس دپن جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کر بیان دپن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آسمان پر شفیر سفرشت گتن نازل سفرشت ووت آسمان اس پر یت پر یہ بنی امت پود سب دی امت تج پر سن از تام ذات امت من زمین اس پر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مساز پیغام کیا تھا رب سن طرف پیغام کیا اس سجکاز بادشاہ نبی اس بنن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کن تو چھو یا سنبند نبی بنون نبی رحمتن کرنز بیان جبریل علیہ الصلاۃ والسلام کر بیان دبن استعادو لربک رب سن خاطر کرز تواضع اختیار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی رحمتن کرنز بیان لا بل عبد الرسول بچوز یا سنبند بند نبی بنن بچس نیسن بادشاہ نبی بنون البانی سومن سب دیتن صحیح کارا اور نبی رحمت اس بار بار دعا کر بار بار اس دعا کرن اللہم آہینی مسکینا وامتنی مسکینا میں تھے زند مسکینا ست پرور زیارا میل موت سجی زم مسکین موت گریبی ان موت یا رسول اللہ وحشرنی فی زمرت المساکین یلی حشر کریم سکر زم اچ مسکین جماعت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم القیام پر یہ دعوز بار بار کرار دا اگر دکھر اس عائشان بیان رضی اللہ تعالی نحس تو کیس بار بار یہ دعا کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو شو بار بار رب اس مگن زند تھے جم مسکینن سوئی موت دی جم مسکینن سوئی حشر کر جم مسکینن سوئی یہ کیا دلیل اپنے اس عائشہ رضی اللہ تعالی نہا انہم یدخلون الجنت قبل الاغنیائی بی اربعین خریفا تم گسن سجی تم گسن سجی وری برون جنت از داخل امیر و بروٹ مسکین گسن امیر و بروٹ سجی وری داخل جنت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پت کروس نصیحت عائشہ یل مسکین آسی من خالی زن کڑان اگر کم آسی اگر اوڑی خزر تیاسی دیوان آزت مگر خالی زن مسکین ذات کڑان یل مگن والا سی مگن دیوان آزت عائشہ مسکینن سجز محبت کرن عائشہ یہ میں عزت پانس قریب تھوان اور تیلی روز مشر سندر آسی چا قیامت سندر قرب نزیب ذات ذوالجلال حضرت اللہ جلسی یہ کر انسد آسی اللہ تعالیٰ سن قرب حاصل روز مشر سندر اے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ انہا یہ مسلمان نئی جمعہ سندر بوزو بے انشاءاللہ کیا اخلاق اس کیا کردار اس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سن مگر ونو گرزو غائب
مسلمان گوس آسن امہ کلبار مسلمان تیل کامیبی مسلمان گوس آسن امہ انداز وفادار تیل کامیبی مسلمان اندر گھ ام اخلاق آسن یادوار آسن عبادت آسن تیل کامیبی اگر نہ ام اخلاق کر اختیار تیل کامیبی اخلاق کو بوڑ چیز علم خود اخلاق کے بہتر اخلاق گھس مسلمان اندر اگر علم آس کوتا تہ اخلاق آس نا بد زبان آس بد گو آس ام سن عزت ملیا میر ام سن زندگی ملیا میر ام سن عمل ملیا میر واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین